अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। मैं हूँ आरज़ू मुस्कान। आज हम बात करेंगे हस्बैंड को अपने ख्वाबों में किस तरह से करें। तो देखें, हस्बैंड वो आपके हैं। आप उनके साथ जितनी मोहब्बत से पेश आएंगी उतने वो आपके बनते चले जाएंगे। अपने हस्बैंड को मोहब्बत से हमेशा बात करें और बात करने का अंदाज़ इस तरह हो कि धीमी आवाज़ से मोहब्बत से थोड़ा स्टाइल इस्तेमाल करें। देखें, अपने बॉयफ्रेंड्स को स्टाइल से बात करती हैं अक्सर औरतें। बॉयफ्रेंड्स गर्लफ्रेंड इस्लाम में नहीं है। अक्सर हस्बैंड के साथ इस तरह से पेश आएं कि वो आपसे मोहब्बत करने लग जाएं। देखें, अपने हस्बैंड जब ड्यूटी से आएँ तो उनकी खैरियत पूछें, किस तरह से आज दिन गुज़रा, आज का दिन कैसा था, कहीं थकन तो नहीं महसूस हुई, आपके पैर दबा दूँ, आपका सर दबा दूँ, आप बोरिंग तो नहीं, आप परेशान हो क्या। इस तरह से पूछ लिया करें, सर पर हाथ फेरा करें, उनके लिए चाय बना के ला के दें। फिर उनसे पूछें कोई परेशानी तो नहीं है। वो अगर बताना नहीं चाहें तो फोर्स ना करें। उनके साथ बैठें, थोड़ी चाय बनाएं। बच्चे वगैरह सो जाने के बाद नाइट में उनके साथ कैंडल लाइट डिनर की तरह टाइम स्पेंड करें अकेले में। दिन में बच्चे होते हैं, डिस्टर्ब होता है, तो अपने हस्बैंड के साथ रोमांटिक कुछ वक्त गुजारें अकेले में। इस तरह से कुछ लव यू कहें, आई लव यू, मोहब्बत की बात करें, हाथ पकड़ें, उनका हाथ पकड़ें। ये जो होता ना फिज़िकली टच जो हस्बैंड के साथ इस तरह से मोहब्बत से पेश आएंगी तो वो आपके बन जाएंगे। उनकी केयरिंग करें। हमेशा अपने ननंद ससुराल की शिकायतें ना लगाएं। ये देखें, मैं तंदूरी चाय घर पे बना रही हूँ, किस तरह बनाती हूँ ऐसे ही देखते रहा करें। देखें, अपने हस्बैंड के लिए कुछ इस तरह से देखें, तंदूरी चाय स्पेशल कुछ बना लिया करें। मेहनत का इनाम ज़्यादा, इस तरह से अपने हस्बैंड का दिल जीतना है। देखें, हमने सुना है बड़े बुज़ुर्गों से कि पेट के रास्ते से हस्बैंड का दिल जीता जा सकता है। हमेशा उनको अच्छे से पका कर खिलाया करें, जो भी उनकी मनपसंद डिशेस हो। छोटे छोटे सरप्राइज़ दिया करें, उन्हें खुश करें। और अपने ससुराल में ननंद की, सास की शिकायतें ना लगाया करें। अगर आपकी सास ताने भी दें तो उनसे शिकायत की तरह ना बात करें, मशवरे की तरह। देखें, इस तरह से आज अम्मी ने मुझे कहा है, पकाने में थोड़ी मेरी गलती हो चुकी है, आप बताएं अम्मी को आपकी क्या पसंद है, मैं उसी डिश को बनाऊंगी। आज आप अम्मी की फेवरेट डिश बनाऊंगी। सास का दिल जीतने की कोशिश करें। ननन जैसी भी हो, शिकायत ना लगाएं, सब्र कर लिया करें। अगर हस्बैंड पूछे भी आज का दिन कैसा रहा, कुछ आपको परेशानी तो नहीं हुई घर पे, तो जी नहीं, मैंने खुद हैंडल कर लिया, इस तरह से कह लिया करें। वो खुद खुश हो जाएंगे कि मेरी बीवी खुद हैंडल करना सीख गई है, सब कुछ संभालना सीख गई है। इस तरह से अपने हस्बैंड को हमेशा दिल जीतना चाहिए। अगर वो कपड़े ख़रीदने के लिए 2000 रुपीज़ दे दें तो चलो, उसमें ड्रेस ख़रीद ना पाएँ तो भी रख लें। फिर कहें आप मुझे थोड़े और रुपये देते तो ठीक होता, सिर्फ 2000 में मेरी पसंद का ड्रेस नहीं आएगा। इस तरह से उनके साथ मोहब्बत से बात करके डील कर लें। इस तरह से ना कहें कि लें रख लें, आपके 2000 रुपीज़ में क्या आएगा, ये ज़माने में क्या आएगा, कुछ भी नहीं खरीद सकूँगी, आपके पैसे आप ही रख लें। इस तरह से ना कहें, उनका दिल टूट जाएगा। वो कहेंगे लाओ 2000 रुपये रखने की भी तुम उस हैसियत की भी नहीं हो, करके उससे से मांग लेंगे। उन्हें दिल टूट जाएगा। इसलिए थोड़ा मोहब्बत के साथ इस तरह से आप देते हैं तो ठीक होता, आप इस तरह से कर लेते हैं तो ठीक होता। इस तरह से बात करें, ज़िद पे ना अड़ें। ज़िद हस्बैंड को कभी पसंद नहीं होती। ज़िद करने से कुछ हासिल नहीं होता। अक्सर देखें, सिर्फ लड़ाई झगड़े ही होते हैं ज़िद करने से।
خود کو کمپرومائز کر لیں، خود صبر کرنا سیکھ لیں۔ اسمارٹ بیوی، سمجھدار بیوی اس طرح نہیں کرتی، سوچ سمجھ کر ہسبینڈ سے بات کرتی ہیں۔ یہ سوچتی ہیں کہ سب سے پہلے میرا ہسبینڈ کا دل نہ دکھے، میری وجہ سے ان کا دل نہ دکھے، انہیں تکلیف نہ ہو۔ اپنا سمجھ لیں، لائف پارٹنر ہیں وہ، صرف 2 دن کی زندگی نہیں ہے، جیون ساتھی ہیں، ہمیشہ ان کے ساتھ زندگی گزارنا ہے۔ صرف 2 دن محبت سے رہنے سے زندگی میں سب کچھ حاصل نہیں ہوگا، ہمیشہ مہینوں لگ جائیں گے ہسبینڈ کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے، ایڈجسٹ ہونے کے لیے۔ اتنا آسان نہیں ہے، لیکن سمجھدار بیوی ہینڈل کر سکتی ہیں۔ اکثر دیکھیں، ان کی جو بھی من پسند چیزیں ہیں انہی کو بنائیں، ان کی خدمت کریں، ان کے کپڑے وغیرہ آئرن کر کے دیں، ان کے پیر دبائیں، کچھ محبت کی باتیں کریں، کچھ تعریف بھی کر لیا کریں، تھینک یو، کچھ لا کے دیں، وہ پانی دیں اگر بیٹھے جگہ پہ، اگر کچھ لا کے دیں سرپرائز میں، تھینک یو سو مچ کہیں، پلیز کہیں، شکریہ کہیں۔ اس طرح کی باتیں اکثر ہسبینڈس کو بہت پسند آتی ہیں۔ شکر گزار بیوی بنے تو وہ خوشی میں بہت کچھ کریں گے۔ اور اگر انکم تھوڑی کم ہے اپنے ہسبینڈ کی تو گھر پہ ہی کچھ ٹیوشن پڑھایا کریں، قرآن پڑھایا کریں، کپڑے اسٹیچنگ کریں، کچھ بھی فائنینشیلی سپورٹ کریں ہسبینڈ کے لیے۔ آپ خود سمجھدار بن جائیں گی تو وہ خود خوش ہو جائیں گے، وہ خود آپ کے ہو جائیں گے۔ میری بیوی جو کہے گی میں وہی کروں گا، اس طرح سے آپ کے ساتھ وہ خود مشورہ کریں گے کوئی بھی کام سٹارٹ کرنے سے پہلے۔ کوئی بھی فائنینشیلی سیونگ، منی سیونگ ہو، منی گولز، سیونگ گولز جو بھی ہو تو دونوں ڈسکس کر کے منی سیونگ کریں، فضول خرچ نہ کریں۔ اکثر عورتیں بہت زیادہ خرچ کر دیتی ہیں، پارلر جانا ہے، یہ خریدنا ہے، وہ خریدنا ہے، ڈریسز بہت زیادہ ہوتے ہیں پھر بھی خریدتی رہتی ہیں، ایسے نہ کریں۔ دیکھیں، اگر خیر خیرات صدقہ وغیرہ کرنا ہو تو صرف ہسبینڈ سے معلوم کرائیں کہ مجھے اس طرح سے مجھے صدقہ کرنا ہے، مجھے خیر خیرات کرنا پسند ہے، اللہ ہمیں دے گا، اللہ اسی میں برکت دے گا ہمیں۔ اس طرح کی اپنے ہسبینڈ کو عادت ڈالیں، وہ خود خوش ہو جائیں گے۔ دیکھیں، گھر میں برکت بھی ہو جائے گی۔ تو اگر کھانے کے لیے دسترخوان پہ بیٹھے ہوں تو ایک نوالا آپ خود اپنے ہسبینڈ کے منہ میں کھلائیں، بسم اللہ بول کر کھلائیں، محبت بڑھ جائے گی۔ وہ اگر اظہار نہ کرے محبت کا تو آپ ہی محبت کا اظہار کر دیں۔ ہمیشہ اٹھتی بیٹھتی ہسبینڈ کی تعریف کریں، ان کی قدر کریں۔ اپنے بچوں سے بھی کہیں کہ دیکھیں، آپ کے فادر، آپ کے ابو بہت محنت کرتے ہیں، فضول خرچ نہ کریں۔ ہسبینڈ کے آگے ہی بچوں کے سامنے بچوں کو کہیں کہ اپنے ہسبینڈ کی تعریف کریں بچوں کے آگے۔ آپ کے ابو آپ کے لیے بارش میں، دھوپ میں، کیسا بھی موسم ہو وہ جا کر ہمارے لیے کما کر لاتے ہیں، رزق لے آتے ہیں۔ تو آپ اپنے ابو کی قدر کریں، ابو کی خدمت کریں، تو آپ کے شوہر کے دل میں آپ کے لیے عزت زیادہ بڑھ جائے گی۔ وہ خود دل میں ہی سوچ لیں گے کہ میری بیوی کتنی قدر کرتی ہے، میری بیوی کو میری کتنی فکر ہوگی۔ تو اپنے شوہر کی خدمت کیا کریں، ہمیشہ بچوں کو بھی تربیت دیا کریں کہ اپنے ابو کی عزت کریں۔ آپ دونوں ہمیشہ ایک دوسرے کی عزت کریں گے تو بچے بھی آپ کی عزت کریں گے۔ بچوں کے آگے اپنے ہسبینڈ کو بالکل بھی نہ ڈانٹیں۔ اگر کوئی بھی بات کہنا ہو تو پرسنلی روم میں بچوں کے آگے نہ کریں، پرسنلی بات کر لیں۔ ہسبینڈ بھی ایسے ہی اپنی بیوی کو نہیں ڈانٹنا چاہیے بچوں کے آگے، ایک دوسرے کو ہمیشہ رسپیکٹ دیا کریں۔ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایسا ہی کہا ہے کہ اپنی بیوی کی قدر کریں اور بیوی اپنے ہسبینڈ کی قدر کریں۔ اگر ہسبینڈ جب بھی آواز دے تو جتنے بھی کام میں بزی ہوں چھوڑ چھاڑ کر پہلے جا کر انہیں پوچھنا چاہیے کہ وہ کس لیے آواز دی ہے۔ اگر چولہے پر ہم کچھ لگائے ہیں، چڑھائے ہیں، تو وہ بھی آف کر کے جانا چاہیے۔ ایسا حکم ہے ہمارے اسلام میں اپنے ہسبینڈ کا۔ اس لیے اپنے شوہر کی ہمیشہ قدر کریں۔ اگر شوہر کی قدر کر لیں گی تو گھر میں خود بخود
برکت آئے گی، خوشحالی آئے گی، اپنی زندگی جنت بن جائے گی۔ یہ میں سچ کہہ رہی ہوں، کیونکہ میری لائف میں بہت سے پریشانیاں آئی تھیں۔ اس کے بعد جب میں سمجھ گئی، سمجھدار بیوی بنی، تو اس کے بعد میرے گھر میں خوشیاں ہی خوشیاں آئیں۔ الحمدللہ، ماشاءاللہ، آج میرے ہسبینڈ اتنی میری رسپیکٹ کرتے ہیں اور میں بھی ان کی اتنی ہی رسپیکٹ کرتی ہوں۔ دیکھیں، یہ ٹیشو پیپر اس طرح سے لگا کر رکھنے سے بوٹل ہمیشہ پاک رہے گا، کلین رہے گا۔ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ خوشحال زندگی گزاریں، جنت جیسی بنائیں۔ آج کا ولاگ بس اتنا ہی تھا، نیکسٹ ولاگ میں ضرور ملیں گے۔